وحشت نگاہی کے خو کر را بہ پیش خود کردئی جواب نہیں ہے جواب نہیں ہے سبحان اللہ تو نے وحشت نگاہی کے ساتھ کیا عادت نہیں تو نے وحشت نگاہی کی کیا عادت ڈال رکھی ہے کہ خود کو خود اپنے سامنے تو نے وہ بنا رکھا ہے تو نے خود کو خود اپنے سامنے وہ کر لیا ہے وہ بنا رکھا ہے بہت ہی پیچیدہ مضمون ہے اور اس میں بے دل کا جو ایک خاص الخاص بس ہے کہ وہ تصور اور معنی کی پیچیدگی کو احساس کی تہداری اور گہرائیوں میں کنورٹ کر دیتے ہیں تو یہ مطلب انتہائی بڑا کارنامہ سمجھا جاتا ہے شاعری میں کہ پیچیدہ معانی کو تہدار احساسات میں ڈھال دیا جائے ورنہ معنی پیچیدہ ہو کر ایک مجدد فارمز کا مجموعہ بن جاتے ہیں ان سے احساسات لا تعلق رہ جاتے ہیں بے دل اکثر یعنی جہاں وہ اپنے کمال کے ساتھ اظہار کی سطح کو چھوٹے ہیں وہاں وہ یہ کام ضرور کرتے ہیں کہ پیچیدگی صرف ذہنی نہ رہے چاہے ذہن اس پیچیدگی کے سامنے خود کو بے بس سمجھنے پر مجبور ہو جائے لیکن عین اس ذہنی بے بسی اور لاچاری کے عالم میں بھی ایسا لگے کہ احساسات میں اپنے آپ کو مکمل کر لینے کی ایک کئی طرفہ حرکت شروع ہو گئی ہے یعنی احساسات میں کثیر الاطرافی پیدا کرنا یہ تقریباً ناممکن کام ہے جو بے دل جا بجا کر کے دکھاتے ہیں واضح نہیں بات کہ احساسات تو یک رخے ہوتے ہیں نا ان میں ایک کثیر الجہاتی پیدا کرنا مثال طور پہ کہ احساس کی ایک لہر نشاتیہ ہو دوسری علمیہ ہو تیسری حیرانی والی ہو چوتھی غصے کی ہو اب یہ سب اگر وہ ایک فلو میں دکھا دیں یعنی احساس کو اس طرح اس کی بنت کریں کہ اس کا تانہ بانا مختلف طرح کے احساسات سے بنا جائے تو یہ کام بے دل کے علاوہ ہماری شہری اردو فارسی شہری روایت میں شاید اس درجے کا کہیں اور نہ دکھایا جا سکے ٹھیک ہے نا اب آپ دیکھیں کتنی قدرت کلام کے ساتھ ساتھ کتنا کمال ادراک ہے کمال ادراک یہ ہے کہ تخیل کی باریکیاں احساسات کی تشکیل میں صرف ہوتی چلی جائیں ادراک مکمل اسی وقت ہوتا ہے نا جب اس میں ذہنی اور حصی کا امتیاز کم ہو جائے یہ ادراک ہے کمال ادراک تو بے دل کے یہاں یہ عام ہے کہ وہ تخیل اور حص کے یا خیال اور احساس کے معروف جبری فرق کو کم یا ختم کر دیتے ہیں اور اس کمی اور خاتمے کا ایک مظہر یہ ہوتا ہے کہ ذہن شاید کبھی اپنے آپ کو اس پوزیشن میں نہیں پاتا کہ وہ بیان شدہ معانی کو پوری طرح اپنی گرفت میں لا سکے لیکن اس اس بے چارگی کے عالم میں بھی اس حیرانی کی کیفیت میں بھی احساسات میں ایک فلفلمنٹ کا ایک تمانیت کا ایک تکمیل کا اور ایک تہداری کا عنصر ضرور تجربے میں آتا ہے تو اب آپ اس کو اگر مطلب معنی کے پہلو سے دیکھیں معنی کے پہلو سے دیکھنے کا مطلب یہ کہ اس میں کیا کہا گیا ہے وہ سمجھنے کی نیت لے کر اس شعر کو دیکھیں تو وہ وہ یہ ہے کہ تم یکسو نہیں ہو اب بالکل میں ذہنی استلاحوں میں بات کر رہا ہوں کہ تمہارے ذہن میں یکسوئی کا مادہ نہیں ہے تمہارے شعور میں وہ فعال مرکزیت نہیں ہے جو تمام اجزائے شعور کو مربوط کر کے متحد رکھتی ہے ٹھیک ہے اس کو کہہ رہے ہیں وحشت نگاہی وحشت نگاہی کا مطلب ہوتا ہے پریشان یعنی کہ ادھر ادھر دیکھتے رہنا جیسے میر کا ایک شعر ہے وحشت نگاہی کے مضمون پہ کہ کیا میں بھی پریشانی یہ خاطر سے کری تھا تو پریشانی یہ خاطر جس کو میر کہہ رہے ہیں اسے یہاں بے دل وحشت نگاہی کہہ رہے ہیں ایک بنیادی فرق کے ساتھ وہ ابھی کھوڑتے ہیں کہ کیا میں بھی پریشانی یہ خاطر سے قری تھا آنکھیں تو کہیں تھیں دل غم دیدہ کہیں تھا تو اب اس اس میر کے اس شعر کی روشنی میں اس کی مدد سے وحشت نگاہی کہتے ہیں اس آنکھ کو جسے اپنے اندر اور باہر دیکھنے کی ذمہ داری دی گئی ہے لیکن وہ اپنے اندر اور باہر دیکھنے کا جبری عمل انجام تو دے رہی ہے لیکن وہ مربوط طریقے سے اپنا کام نہیں کر رہی وہ کبھی ادھر متوجہ ہو جاتی ہے کبھی ادھر مائل ہو جاتی ہے تو وہ جو کچھ دیکھتی ہے اس کے اندر یہ صلاحیت یا یہ جذبہ نہیں ہے یہ مزاج نہیں ہے کہ وہ دیکھی ہوئی چیزوں کو ان کے اپنے اپنے مقام پر رکھتے ہوئے ایک وحدت تناظر کا حصہ بنا دے تو وحدت تناظر کا نہ ہونا یہ وحشت نگاہی ہے تو وحشت کے یہاں دو معنی ہیں بکھراؤ اور ایک یہ کہ کمیٹمنٹ کا نہ ہونا وحشت کہتے ہیں رسی توڑانے کے جذبے کو تو یہ مطلب سبجیکٹ آبجیکٹ اورینٹیشن بالکل بگڑ کے رہ گئی ہے یا بالکل مختلف ہو گئی ہے کہ سبجیکٹ جو ہے وہ آبجیکٹ سے تعلق پیدا کرنے کی درست پوزیشن پر نہیں کھڑا ہوا اب جو سبجیکٹ آبجیکٹ ریلیشن شپ یا ایکسیڈنٹل ریلیشن شپ کے جو نتائج نکلیں گے وہ بکھراؤ اور قیاؤس کی شکل میں نکلیں گے اس میں آبجیکٹ اپنی جگہ پہ نہیں ہے اور سبجیکٹ اپنی پوزیشن پہ نہیں ہے تو اس کو کہہ رہے ہیں وحشت نگاہی کوئی جواب نہیں ہے اور دوسرا پازیٹیو مطلب ہے پوزیٹیو مطلب ہے کہ آنکھ دیکھے ہوئے سے ذہن جانے ہوئے سے مطمئن نہیں ہے یعنی آنکھ کے لیے دیکھا ہوا بہت چھوٹا ہے ذہن کے لیے جانا ہوا بہت معمولی ہے اب آنکھ اور ذہن دونوں دو بینائی کے دو چینلز ہیں یہ یہ چینل جس طرف رخ کر رہا ہے وہاں سے مطمئن نہیں ہے تو وہ ایک چیز کو دیکھتے ہی اندیکھا کرنے کا عادی بن گیا ہے اس کو کہہ رہے ہیں وحشت نگاہی کہ چیزوں کو دیکھتے ہی انہیں اندیکھا کر دینے والی جو قوت ہے وہ وحشت نگاہی ہے ٹھیک ہے پازیٹیو معنی میں تو کہتے ہیں تو نے وحشت نگاہی کی کیسی عادت ڈال لی ہے تو نے دیکھی جا سکنے والی چیزوں کو اپنی بینائی کے لائق نہ سمجھنے کے یقین پر کیسا وہ قیام کر رکھا ہے کہ تو چیزوں کو دیکھتا ہے اور دیکھتے ہی تجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ اس پر تو اپنی بصارت اور بینائی کو ضائع کر رہا ہے تو تو اسے اندیکھا کر دیتا ہے یہ تو کس پرسپیکٹو کے ساتھ اپنے شعور اور وجود کے تعینات کو جو ہے تعمیر کر رہا ہے یعنی تیرا شعوری تعین بھی جو ہے وہ آبجیکٹ اساس نہیں ہے اور تیرا وجودی تعین سبجیکٹ اساس نہیں ہے آپ سمجھ رہے ہیں یہ بات یہ مطلب اب چاہے نہ سمجھیں بہرحال محفوظ تو ہو گیا نا تو وہ بھائی اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے ڈس آرڈر کہ آدمی کا ذہن بھی جو ہے وہ اپنے مشمولات سے بیزار ہو اور آدمی کا وجود اپنے احوال اور تعینات سے منحرف ہو اس سے بڑی کوئی صورتحال ہو سکتی اس سے بڑا زلزلہ کبھی کوئی آ سکتا ہے بس اس زلزلے کو تصویر کر دیا انہوں نے اس شعر میں ٹھیک ہے نا آپ سمجھ لیجئے کہ ذہن کو اپنی تعمیر کے لیے جو اینٹیں درکار ہیں ذہن ان اینٹوں کو قبول نہیں کر رہا وجود کو اپنی تشکیل کے لیے جو عناصر لازمان مطلوب ہیں میرا وجود ان عناصر کو اپنے اندر کھپانے سے بالکل کراہت رکھتا ہے یہ سچویشن ہے اس میں یہ شیر کہہ رہے ہیں کہ تُو نے وحشت نگاہی کی کیسی عادت ڈال رکھی ہے کہ جس کی انتہا یہ ہو گئی کہ خود را بپیش خود او کر دائی کہ تُو خود اپنے لیے وہ بن کے رہ گیا یعنی تیرے لیے میز جو ہے وہ معدوم ہو گئی تیرے لیے کرسی جو ہے وہ فرش بن گئی تیرے لیے چھت جو ہے وہ بلبلہ بن گئی یعنی yani, تو نے پوری اسکیم آف ایکزسٹنس کو گویا منقلب کر کے رکھ دیا ہے اور چیزوں کو تعین کو نہ صرف بدلا ہے بلکہ ان کی تحدیدات کو مسلسل توڑتا رہتا ہے تو وہ وحشت نگاہ ہے جو چیزوں کو اپنے سمیت تمام چیزوں کو اپنے انفس اور آفاق کے تمام کریکٹرز کو نہ صرف یہ کہ پوری طرح بدل چکا ہے بلکہ ان کی تبدیلی کے کسی مرحلے کو بھی اگلے لمحے تک جاری نہیں رہنے دیتا پھر تبدیل کرتا رہتا ہے یعنی تو نے ایک ایسی ایسی آنکھ اپنے اندر پیدا کر لی ہے جو دکھائی دینے والی چیزوں کو نہ دیکھا ہوا رہنے دیتی ہیں نہ اندیکھا بننے دیتی ہیں یہ <تصفح> کمال <متحد> ہے مطلب بڑے سے بڑے فلسفی کو جو ہے نا وہ اس پہ وجد آ سکتا ہے تو کہ خود اور اب حد یہ ہو گئی کہ چھت بلبلہ بنی بلبلے سے بھاپ بنی بھاپ سے پیڑ بن گئی مطلب یہ تو کرتا جا رہا ہے باہر کی دنیا کے ساتھ اور خود اپنے ساتھ تیرا حال یہ ہو گیا ہے کہ تو وہ بن کے رہ گیا اب یہاں وہ کو بدلتا ہوا نہیں دکھایا اس کا ایک سبب ہے کیونکہ میں اور تو یہ تعینات ہیں یعنی میں بھی فکسڈ ہے تو بھی فکسڈ ہے وہ فکسڈ نہیں ہے وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے تو کے لیے ایک فارم لازم ہے من کے لیے دوسری فارم لازم ہے وہ فارم لیس ہے مطلب وہ جو ہے نا وہ ضمیر اشارہ ہے جو کچھ بھی ہو سکتی ہے اور کچھ نہیں کچھ بھی نہیں ہو سکتی آپ سمجھیں نا یہ جو لچک ہے یہ فلیکسیبلٹی جو ہے یہ وہ کی ضمیر میں ہے میں تم ہم آپ اس میں نہیں ہیں واضح ہے نا وہ کے لیے موجود ہونا بھی ضروری نہیں ہے اور میں اور تو کے لیے موجود ہونا ضروری ہے آپ سمجھیں نا وہ ایک ایسا رخ ہے جس کی کو جس کا مزدا بھی ہو سکتا ہے اور جس کا مصداق کوئی بھی نہیں ہو سکتا آپ سمجھیں وہ میں یہ گنجائش لسانیاتی طور پہ موجود ہے تو کہہ رہے ہیں تو نے خود کو وہ بنا لیا یعنی وہ جو سب کچھ ہو ہے وہ جو کچھ بھی نہیں ہے یعنی تو نے اپ چیزوں ہی کے تحدیدات اور تعینات ہی کو نہیں توڑا بلکہ تو نے سب سے یقینی تعین سب سے حتمی حد من کو بھی توڑ دیا آپ سمجھ چیزوں کے تعین میں تو اعتبار کا دخل ہے من کے تعین میں اعتبار کا کوئی دخل نہیں ہے تو تو نے سب سے حتمی تعین کو توڑ کر من کو او بنا دیا یعنی اسے ہر تعین میں دکھا دیا اور اسے ہر تعین سے نکال دیا اس میں یہ دونوں معنی ہے کہ میں ہی سب کچھ ہوں اور میں ہی کچھ بھی نہیں ہوں تو نے اپنے آپ کو اس درجہ حال اور اس درجہ دید اور اس درجہ معرفت تک پہنچا دیا اب اس کو چاہیں تو یہ ڈانٹ کہہ لیں اس کو چاہیں تو یہ مدھا کہہ لیں دونوں روخ اس میں ملتے اور بہت ہی بڑا شعر ہے یہ اور اس میں تین سٹیجز دکھائی ہیں مطلب یہ بھی ہم اس طرح نہیں کھول رہے کہ جیسے شعر کی شرح کرنے کا حق ہے یہ دوسرے مصرے کی ذرا تحلیل کیجیے کہ خود کو خود کے آگے وہ کر لیا ہے اب یہاں یہ خود اور ہے ٹھیک ہے یہ خود کی دوسری منزل ہے اور یہ جو ہے بے خودی اور خودی کا اجتماع ہے خود جتنا تم اپنے آپ کو یہ خود خود خودی کا آئیڈیا ہے یہ ایکچولازڈ خودی ہے ٹھیک ہے یہ ایکچول خودی ہے یہ آئیڈیا آف خودی ہے کہنے تو نے خودی کے آئیڈیا کو اپنی ایکچول خودی کے سامنے لا کے وہ بنا دیا ہے دوسرا مطلب یہ ہے کہ تو اپنے آئیڈیا آف خودی اور اپنی ایکٹیو خودی میں وہ بن کے رہ گیا ہے یعنی جب خودی کا آئیڈیا خودی کی ایکچویلٹی پہ اپلائی ہوگا تو وہ ایکچول خودی نہیں بنے گا وہ وہ بن کے رہ جائے گا کیونکہ خودی کا آئیڈیا وہ بننے سے مناسبت رکھتا ہے من ہونے سے مشابہت نہیں رکھتا اس بات کو سمجھیں کہ میرا اپنے بارے میں تصور من کہنے کی اجازت نہیں دیتا وہ بلکہ ایک وہ کی ٹرانسینڈنس کے ساتھ حاضر ہوتا ہے تو جس کا آئیڈیا اپنا خود کا آئیڈیا مکمل ہو جائے تو وہ من نہیں رہتا وہ ہو جاتا ہے کیونکہ آئیڈیا جو آئیڈیا جو بینگ آئیڈیا ہوتا ہے وہ صرف من میں ہے من بیسک بیگ آئیڈیا ہے اس آئی بیسک بیگ آئیڈیا کی مینیفیسٹیشنز ہیں تو یہ وہ یہاں وہاں سب ٹھیک ہے نا تو کہہ رہے ہیں کہ ت نے اس من کے آئیڈیا کو ایکچوالائز کر لیا یا ایکچولابل بنا دیا تو ت نے ایکچوال سیلف کو بھی سیلف لیس بنا کر وہ کر دیا اور وحشت نگاہی کا کوئی جواب ہے وحشت نگاہی کہتے ہیں ایک غیب کے ٹرانس میں آ کر عالم شہود کو تہو بالا کر کے نگیٹ کر دینا اب آپ غور کیجئے کہ تیرا تناظر یہ ہے کہ تو غیب کے ٹرانس میں غیب کی کشش میں آیا ہوا ہے تو چیزوں کو غیب کے مادہ دید سے دیکھتا ہے تو چیزوں کو غیاب کے جذبے نظارہ سے دیکھتا ہے تو اس کی وجہ سے یہ پورا نظام شہود جو ہے یہ ایک تو بالا ہو کر نگیٹ ہو گیا اصل ٹرانسینڈنس کے ساتھ یعنی نظام شہود کی نگیشن خودی کی نگیشن ہے خودی کی نگیشن کر لی تو پورے نظام شہود کی نگیشن ہو گئی اور اسی خودی کے نتیجے پر دار و مدار ہے نظام غیاب کا تو نظام غیاب اور خود کی مناسبت کا اس کے علاوہ نہ کوئی راستہ ہے نہ اس کے سوا کوئی نتیجہ ہے کہ من او بن جائے